السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام تعریف اللہ رب العزت کے لیے اور درود و سلام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں۔ محترم ناظرین، یہ فلسطین کی سرزمین ہے، اس سرزمین کو برکتوں نے گھیر رکھا ہے، یہاں پر ہزاروں انبیاء علیہ السلام کا مسکن رہا اور ہزاروں انبیاء علیہ السلام کا یہ مدفن ہے۔ اس سرزمین پر ایک نبی کی قبر آپ کو ہم دکھانے والے ہیں، یہ حضرت یوشع بن نون علیہ السلام ہے۔ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے رفیق سفر تھے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات کے لیے چلے تھے۔ ہمارے دوست پرویز بھائی جیجا یہ ابھی فلسطین مسجد اقصی کی زیارت کے لیے گئے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو آسان کرے۔ محترم ناظرین، دعا کرے کہ اللہ رب العزت مسجد اقصی کی بازیابی کی شکل و صورت پیدا فرمائے، سرزمین مقدس کو ظالموں کے ظلم سے نجات دلائے۔ ویڈیو کے پسند آنے پر لائک اور شیئر کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، کمنٹس کے ذریعے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کرے۔